بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آج کی اس ویڈیو کے لیے آپ کو سپیریئر گائیڈ پر ویلکم کرتا ہوں. آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ کس طرح مختلف بینکوں نے عوام کی جیب پر ڈاکہ ڈالنا شروع کر دیا ہے. پاکستان میں یہ وتیرہ بن چکا ہے کہ آئے روز کوئی نہ کوئی مافیا کسی نہ کسی صورت میں عوام کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالنے کا خواب دیکھ ہی رہا ہوتا ہے, بلکہ خواب کیا دیکھتا ہے, حقیقت میں کہیں نہ کہیں ڈاکہ ڈال رہا ہوتا ہے. کبھی آٹا کی زد میں, کبھی چینی کی زد میں, اسی طرح کبھی مہنگائی کی زد میں, کبھی سبزیوں کی زد میں. تو اب ایک نیا مافیا سر اٹھایا ہے, وہ یہ ہے کہ بینکوں نے عوام کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالنا شروع کر دیا ہے. اے ٹی ایم یوز کرنے والے صارفین کے لیے انہوں نے ایک نیا ٹیکس متعارف کرا دیا ہے. جب آپ اے ٹی ایم یوز کرتے ہیں اور اس وقت آپ رسید نکالتے ہیں کہ ہمارا اویلیبل بیلنس کتنا ہے, تو اس صورت میں اب آپ کو ایک رسید پر 2.5 روپے پے کرنے پڑیں گے. اور حیران کن بات یہ ہے کہ جو 2.5 روپے ٹیکس لیا جا رہا ہے یا فیس لی جا رہی ہے, اس سلسلے میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے کسی قسم کی کوئی ہدایت جاری نہیں کی. اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی طرف سے اس فی کے بارے میں کسی قسم کی کوئی ہدایت جاری نہیں کی گئی, نہ کچھ کہا گیا ہے اور نہ فیس لگانے کے لیے کہا گیا ہے. اس کے باوجود مختلف بینک جو ہیں انہوں نے یہ فیس کاٹنا شروع کر دی ہے, اور آپ کی ایک رسید پر 2.5 روپے جو ہے وہ کٹے جا رہے ہیں. آپ سوچ رہے ہوں گے 2.5 روپے اتنے کون سے زیادہ ہیں, تو سن لیں کہ پورے پاکستان میں اس وقت 15,500 سے زیادہ اے ٹی ایم مشینز ہیں اور 13 کروڑ سے زیادہ ٹرانزیکشنز ہوتی ہیں. تو اندازہ کریں کہ جب 17 ارب روپیہ ڈیلی کا نکل رہا ہوتا ہے پاکستان میں, تو کتنی رسیدیں نکل رہی ہوں گی اور اس کے اوپر بینکوں والے کتنا کچھ کما رہے ہیں. بینکوں کی جانب سے یہ جو نیا طریقہ واردات جاری کیا گیا ہے, اس طریقہ واردات کو یا تو 1-2 دن تک مکمل طور پر لاگو کیا جائے گا. اگر عوام کا ریئیکشن آیا تو ہو سکتا ہے کہ یہ طریقہ واردات جو ہے اس کو سٹاپ کر دیا جائے, روک دیا جائے, کیونکہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی طرف سے ابھی تک اس معاملے میں کوئی بات نہیں کی گئی, اور نہ ہی کسی بینک کو کہا گیا ہے کہ اس طرح رسید پر آپ 2.5 روپے کاٹ لیں. تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے, ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن لازمی پریس کیجئے تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں.